کی بارگاہ میں ہوتی ہے تن فقط ان کو تن پیش کرتے ہیں جب یہ تھا فرمان اللہ نا پاک سوشل بھی اس کو یا اللہ پاک سوشل بھی کو اپ صاحب کے والدین یا اللہ پاک اتنے دن بعد اس کو یہ پانی کا جان ہے یا اللہ پاک اس کا تو اپ کا سوال بھی پیش کرتے ہیں جب یہ تھا فرمان اللہ نا پاک وسیم صاحب کی ماتا ان کو پانی کا جان ہے یا اللہ پاک ان کا سوال ان کی دور پیش کرتے ہیں جب یہ تھا فرمان آمین صاحب کی یاد پر تمام مشکلات آمین یہ صاحب اس سفر میں اللہ پاک کو بھی کامیابی عطا کرے